ان کے لب رنگی کی نٹھابر تھی کہ جس نے زکوٰۃ کے بارے میں تو ویسے میں بہت ساری ویڈیو ڈال چکا ہوں، انشاءاللہ تعالی کوشش بھی کروں گا ابھی زکوٰۃ کے بارے میں ایک مطلق ویڈیو جو زیادہ تر زکوٰۃ کے سوال کے اوپر مبنی ہوگی اس کو میں تیار کر سکوں عید سے پہلے انشاءاللہ تعالی۔ ابھی سوال ہے کہ کسی کو قرضے کی رقم دے رکھی ہے، وہ شخص واپس نہیں دیتا، یعنی کسی شخص پہ ہمارا قرضہ ہے اور وہ شخص واپس ہم کو نہیں دیتا یا اس کے دینے کی کوئی نیت نہیں ہے، تو کیا ہم اس کو زکوٰۃ سمجھ کر معاف کر سکتے ہیں؟ یعنی اپنے دل میں یہ خیال کر لیں کہ جو ہم نے اس کو پیسہ دیا ہے وہ زکوٰۃ کا ہے، لہٰذا ہماری اس میں زکوٰۃ مکمل ہوگی یا نہیں ہوگی۔ تو دیکھیں، اس طرح تو زکوٰۃ اس کی پوری نہیں ہوگی، بلکہ زکوٰۃ ادا اس کی اس لیے نہیں ہوگی کیونکہ زکوٰۃ کو ادا کرنے کے لیے نیت کا پایا جانا ضروری ہے، اور کسی بھی کام کی نیت اس کے فعل سے پہلے پایا جانا شرط ہوتی ہے، کام کرنے کے بعد اس میں نیت داخل نہیں ہو سکتی۔ نیت کے لیے یہ قاعدہ ہے کہ کام کرنے سے پہلے اس کا پایا جانا ضروری ہے۔ لہٰذا اگر آپ نے مال کو زکوٰۃ کی نیت سے جدا کرا، یعنی اپنے رقم میں سے اس مال کو بالکل علیحدہ کر کے رکھ لیا کہ یہ زکوٰۃ کی رقم ہے، اور الگ کرنے کے بعد اگر آپ اس کو کسی شرعی فقیر کو دے دیں اور دیتے وقت نیت زکوٰۃ کی نہ کریں، تو یہ صورت ہو سکتی ہے کہ اس میں زکوٰۃ ادا ہو جائے۔ مگر یہ صورتحال کہ جب آدمی کسی کو قرض دیتا ہے تو اس میں کسی قسم کی زکوٰۃ کی نیت نہیں کرتا بلکہ قرض دینے کی نیت کرتا ہے، اب اگر وہ قرض والا قرضہ واپس نہیں کرتا تو ایسے میں آدمی بعد میں نیت کو داخل کرتا ہے، اور نیت کے لیے شرط یہ ہے کہ کام کرنے سے پہلے اس کا پایا جانا ضروری ہے۔ تو ایسی صورت میں ہوگا یہ کہ آدمی نے جو قرض دیا ہے اس میں بعد میں اگر یہ کہے گا کہ یہ میری زکوٰۃ ہو جائے تو یہ اس کے لیے کافی نہیں ہوگا۔ لہٰذا اس میں ایک صورت یہ ہو سکتی ہے کہ اگر کوئی شخص اپنی خوشی سے اس کو معاف کرنا چاہتا ہے، یعنی قرض والے کے قرضے کو معاف کرنا چاہتا ہے اور اس میں یہ چاہتا ہے کہ اس کی زکوٰۃ بھی ادا ہو جائے، تو اس میں ہوگا یہ کہ اگر قرضے والا اس کو یہ قرضہ واپس دیتا ہے، یعنی یہ رقم واپس کرتا ہے، اور یہ شخص اپنی اس رقم کو ہاتھ میں لینے کے بعد، یعنی اس کا مالک ہونے کے بعد، بطور تحفہ کہہ کر اس کو واپس دے دے گا قرض والے کو، تو دیتے وقت دوبارہ زکوٰۃ کی نیت کر لے گا، تو ایسی صورت میں اس کی زکوٰۃ ادا ہو جائے گی۔ مگر یہ کہ جب تک وہ مال اس کو دے گا نہیں یا لوٹاتا نہیں، فقط اس کی یہ نیت کر لینا کہ یہ میں نے زکوٰۃ سمجھ کے چھوڑ دیا، یہ کافی نہیں ہوتا قرض والے کے لیے، اس سے زکوٰۃ ادا نہیں ہوتی کیونکہ اس میں زکوٰۃ دیتے وقت زکوٰۃ کی نیت نہیں تھی بلکہ قرضے کی نیت تھی۔ تو اس میں ادا ہونے کی صورت وہی ہوگی کہ آدمی قرض والا اس کو واپس پیسے دے دے، یہ واپس پیسے دینے کے بعد اب اس کو قبضے میں آنے کے بعد یہ چاہتا ہے کہ میں واپس اس کو زکوٰۃ کے طور پر دے دوں، تو یہ پھر اپنی خوشی سے اس کو دے سکتا ہے کہ چلو آپ رہنے دو، میں نے آپ کا یہ رقم کو معاف کیا، آپ اس کو رکھ لو۔ اب یہ دیتے وقت زکوٰۃ کی نیت کرے گا تو انشاءاللہ تعالی اس کی زکوٰۃ کی ادائیگی ہو جائے گی، ورنہ زکوٰۃ کی ادائیگی قرض والے کے قرض معاف کرنے سے نہیں ہوتی۔ پتھر میں حسن لالے پرنوار بنا۔